السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ سب؟ ٹیکنیکل فرد میں خوش آمدید۔ یہ ویڈیو ہمیشہ کی طرح ہماری آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی ایک ویب سائٹ کے بارے میں ہے، کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ میرا چینل میں آپ کو میں بہت سی ایسی ویب سائٹ کے بارے میں بتا چکا ہوں جو کہ اے آئی کے تھرو بہت زیادہ ایک اچھے الگوریدم میں کام کرتی ہیں، اور بہت زیادہ انسانی جو لائف ہے، جو ہمارا آج کا دور ہے، اس کے اندر اس کا بہت زیادہ استعمال ہو رہا ہے۔ تو آج کی جو ویب سائٹ ہے یہ بھی بہت کمال ہونے والی ہے، اور بہت ہی نا میں بتاتا ہوں کہ یہ اسکیچنگ جو کرتے ہیں لوگ تھرو اے آئی۔ اس ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے یا اس ویڈیو کو بہتر سے سمجھنے سے پہلے آپ میری یہ ویڈیو لازمی دیکھ لیں، کیونکہ جو یہ ابھی جو میں ویب سائٹ بتاؤں گا یہ بھی اوپن اے آئی کی تھرو ہی چل رہی ہے، اور یہ والی ویڈیو جو ہے یہ بھی ہی آلریڈی اوپن اے آئی کے تھرو ہی چل رہی ہے۔ سو جیسے کہ میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ اوپن اے آئی کے تھرو ہم کام کریں گے، تو سب سے پہلے ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اوپن اے آئی بیسیکلی ہے کہ ایک ایسا ایک ایورلاسٹنگ، جسے ہم کہتے ہیں کہ ایک پوائنٹ ہے جہاں پر بہت سی آرٹیفیشیل انٹیلیجنس الگوریدم کو بنا کر بہت سے ایسے کوڈ یا ڈیولپرز بیٹھے ہیں جو کہ آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی ٹیکنیک کو یوز کر کے ایسی ویب سائٹ بلڈ کرتے ہیں جو کہ امیجنیشن سے باہر ہوں، جیسے کہ چیٹ جی پی ٹی اینڈ اس سے پہلے جیسے میں نے آپ کو بتایا کوپی اے آئی وغیرہ، ان کی جو ویب سائٹ بنی ہے بہت کمال ہے، اور انہوں نے آج کل کے دور میں بہت زیادہ تہلکہ مچایا ہوا ہے۔ جو آج کی یہ ویب سائٹ ہے جس کے بارے میں بات کرنے لگا ہوں یہ ہے جی کیسی ویب سائٹ، ذرا اس کا ایک ڈیمو دیکھ لیتے ہیں۔ آپ کوئی بھی ایک امیج لیتے ہیں، اس امیج کے اوپر کچھ بھی تھوڑا سا ایک آرٹ اس کا سلیکٹ کریں گے آپ امیج کا، اس پارٹ کو سلیکٹ کرنے کے بعد کچھ اس طریقے سے سلیکٹ کرنا ہے، سلیکٹ کرنے کے بعد آپ دیکھیں گے اور یہ جو بار ہے یہاں پر آپ نے کچھ بھی لکھنا ہے، جو آپ لکھیں گے وہ کچھ چند منٹوں میں یہاں پہ ڈرا ہو جائے۔ آپ نے ایک امیج لینی ہے، اس کے اوپر کوئی بھی چیز ڈرا کرنی ہے، آپ سے ایریا سلیکٹ کریں اینڈ جسٹ لکھیں گے آپ کی وہی چیز بالکل اکارڈنگ ٹو دا پکسلز آف دیٹ پکچرز، یہ اس کو ایڈٹ کر کے دے گا۔ ایک بہت کمال ویب سائٹ ہے، اور اس ویب سائٹ کا نام کیا ہے؟ اس کا نام ہے ڈیل اے آئی۔ اچھا، اس ویب سائٹ کو ایکسیس کیسے کریں گے؟ آپ گوگل میں جائیں گے، سمپلی لکھیں گے ڈیل اے آئی، ڈیل اے آئی کرنے کے بعد اوپن اے آئی کی کچھ ویب سائٹ آپ کو ہو جائے گی، جو فرسٹ جو یہ لنک ہے یہ والا، اس کو آپ کلک کریں گے۔ کلک کرنے کے بعد یہاں سے آپ کو اس طرح کی ایک ویب سائٹ پہ یہ لے جائے گا۔ اس ویب سائٹ پہ جا کے نیچے آپ دیکھیں گے اوپن اے آئی نے کچھ ایک آپ کو آپشن دیا ہوگا کہ ٹرائی ڈیل اے آئی، یہ ٹرائی ڈیل اے آئی پہ آپ کلک کریں گے تو آپ کو نیو ٹیب پہ لے کے جائے گا۔ اس نیو ٹیب پہ آپ دیکھیں گے بہت زیادہ فنکشنز ہیں اور آپشنز موجود ہیں، فی الوقت ہم ان کو اگنور کریں گے۔ ہمارا جو اس وقت جو پوائنٹ ہے وہ اس ویب سائٹ کو ایکسپلور کرنا ہے، تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ آپ نیچے دیکھیں گے کچھ امیجز دی ہوئی ہیں، آپ ان امیجز پہ بھی کام کر سکتے ہیں، بٹ یہاں پہ میں کیا کروں گا، یہ دیکھیں اس ویب سائٹ پہ یہاں پہ ایک آپشن ہے جہاں پہ لکھا ہوا ہے ایڈٹ اور اپلوڈ امیج، میں ایڈٹ اور اپلوڈ امیج میں جاؤں گا اور یہ میرے جو پی سی ہے اس کے کسی ایک حصے میں مجھے لے جائے گا۔ جیسے یہ لے کے جائے گا تو یہاں سے میں کوئی ایک امیج سلیکٹ کر لوں گا، جیسے کہ میں یہ والی سلیکٹ کر لیتا ہوں، میں نے یہ والی امیج سلیکٹ کی اینڈ ناؤ میں کیا کروں گا، اس امیج کو کراپ کروں گا، کراپ کر کے اس کے ایریاز کو ایڈجسٹ کروں گا۔ یہ میں کیوں کر رہا ہوں؟ کیونکہ جب کسی بھی طرح کا آپ الگوریدم، کسی بھی طرح کا کوڈ جو ہے یا اس کے تھرو آپ ایڈیٹنگ کسی امیج میں کرتے ہیں، تو آپ کو اس کو اس کے کوڈ کے مطابق جسٹیفائی کرنا ہوتا ہے۔ تو کرنے کے بعد آپ یہ دیکھیں گے میں کچھ ایریا یہاں پہ سلیکٹ کر لیتا ہوں، یہ نیچے مختلف ٹول ہیں، آپ ان ٹولز کو بھی ایکسپلور کر سکتے ہیں، بٹ یہاں سے میں ریزر سلیکٹ کر کے اس کو کیا کروں گا، سمپلی ایریز کروں گا یہ والا بیک گراؤنڈ، اور یہ دیکھیں جیسے میں کروں گا اس کے بعد یہ اوپر ایک بار شو ہوگی، اس بار کے اندر میں کچھ بھی لکھوں گا وہی چیز اس سلیکٹڈ ایریا جہاں پہ میں نے ریزر لگایا ہے تھرو اے آئی یہ اس کے اندر ایڈٹ ہو جائے گی، اور اتنے پروفیشنل طریقے سے ہوگی جیسے یہ اس امیج کا ہی۔ دیکھیں میں نے اس کو سلیکٹ کیا، سلیکٹ کرنے کے بعد اب میں کیا کر رہا ہوں، اسی امیج کو یہاں پہ لکھتا ہوں اس بار کے اندر، اس امیج کے اندر میں لکھتا ہوں فٹ بال، جیسے میں فٹ بال کروں لکھوں گا، فٹ بال لکھنے کے بعد یہاں کے جنریٹ کا آپشن ہے، اس جنریٹ پہ کلک کر دوں گا۔ کلک کرنے کے بعد کیا ہوگا جی، یہ ویب سائٹ کام کرنا شروع کر دے گی، ویب سائٹ کام کرے گی، کچھ اے آئی الگوریدم یا اس امیج کو اپلوڈ کرے گی اینڈ دین کچھ اس طرح کا انوائرمنٹ آئے گا، تین چار یہ باہر ہے، جب یہ باہر پوری ہو جائے گی تو آپ دیکھیں گے کچھ ہمارے پاس رزلٹ شو ہو جائیں گے۔ یہ رزلٹ شو کرنے میں تھوڑی سی تاخیر ہو سکتی ہے کیونکہ یہ ایک بہت ہیوی قسم کا الگوریدم ہوتا ہے، ڈفرینٹ لینگویجز کو اے آئی کی لینگویجز کو استعمال کر کے کوئی یہ ویب سائٹ بنائی گئی ہے اور یہ الگوریدم بنایا گیا، تو یہ ان کو اپلائی کرے گا۔ اچھا دیکھیں جیسے میں نے اب یہ کیا تو اب یہ دیکھیں کمال قسم کا ہوگا، یہ دیکھیں ڈفرینٹ فور ٹائپ انہوں نے مجھے کیا ہے فور ٹائلز کے اندر، یہ اب میری جو ہے پک وہ دکھا دی ہے، اس پک کے اندر میرے پاس دو آپشن آ رہے ہیں، دو آپشن، ایک میرے پاس اوریجنل کا آ رہا ہے اور ایک کے پاس ایڈیٹنگ کا آ رہا ہے اینڈ دین یہ دیکھیں فٹ بال اور یہ رگبی بال، یہ دونوں یہ دیکھیں شو کروا دی، شو کروانے کے بعد آپ دیکھیں کہ کچھ بھی چیز یہاں پہ آپ لکھ دیں، وٹ ایور جو بھی آپ لکھنا چاہتے ہیں اپنے امیجز کے اندر، آپ نے جسٹ ایریا سلیکٹ کرنا ہے، ایریا سلیکٹ کرنے کے اندر وہ چیز لکھ دینی ہے بار کے اندر اور وہی چیز آپ کی ڈرا ہو جائے گی۔ دیکھیں یہ ہے اے آئی، اس کے تھرو آپ کوئی بھی اسکیچنگ ہے اپنی مرضی کی وہ آپ کر سکتے ہیں،
जैसे कि एक सॉफ्टवेयर है चैट जीपीटी या जीपीटी चैट जिसको नॉर्मल वर्ड्स में बोलते हैं, वो है चैट जीपीटी। अगर आप इसको देखें तो इसको इस्तेमाल करने के बाद आप किसी भी तरह की पॉइंट्स वगैरह कुछ भी लिख सकते हैं। बट इस वीडियो के अंदर मैंने आपको ये बताया कि इस वेबसाइट के थ्रू आप क्या करेंगे कि आप कुछ भी ऑब्जेक्ट अपनी इमेज के ऊपर ड्रा कर सकते हैं। दैट्स अ वेरी अमेजिंग पॉइंट फॉर स्केच आर्टिस्ट एंड जो इमेजेस एडिटिंग के ऊपर काम करते हैं या जो डिज़ाइनिंग का जो काम कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, लाइक एंड कमेंट जरूर करें, और इसके वीडियो के मुतालिक या किसी भी तरह का आपका आईटी से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो आप मुझे ज़रूर कमेंट्स करें। मैं आपको जैसे ही फ्री होगा तो हमारी टीम आपको रिप्लाई ज़रूर देगी या मैं खुद आपका जो है रिप्लाई करूँगा। लाजमी करें क्योंकि इससे हमें कर्ज मिलती है कि आप हमारे चैनल से कुछ ना कुछ सीख रहे हैं। अगर इसने इफेक्ट आपके ऊपर छोड़ा है तो मेरी वीडियो ज़रूर शेयर करें, और ये जो नॉलेज है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का आप इसको लोगों तक पहुँचाएँ और अपने दोस्तों में शेयर करें। इससे हमें भी सपोर्ट मिलेगी और लोगों का भी फायदा होगा। मजीद ऐसी अच्छी अच्छी वीडियो के लिए स्टे ट्यून रहे टेक्निकल फर्द के साथ। इंशाल्लाह मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के अंदर। अल्लाह हाफिज़।